ਬਣਿਆ ਨਾ ਕਿਸੇ ਆਲਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਾਨ ਕੀ ਕਾਬੂ ਰੱਖੋ, ਕਿਸੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਵਲੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਪਰ ਕਬਜ਼ਾ ਰੱਖੋ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਦੋਹੇ ਸੁਣਨਾ, ਫਿਰ ਆਲਮ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਵਲੀ ਅੱਲਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ। ਤੇ ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਇਲਮ ਬਗੈਰ ਛਾਲਾ ਮਾਰਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਵਲੀ ਨਹੀਂ, ਕਾਮਿਲ ਵਲੀ ਵੀ ਉਹ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਲਮ ਵੀ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਆਲਮ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਵਲੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਿਆ ਆਖਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ, ਉਹਨੇ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਲਮ ਬਾਜ ਜੋ ਕਰੇ ਫਕੀਰੀ, ਇਲਮ ਬਾਜ ਜੋ ਕਰੇ ਫਕੀਰੀ, ਕਾਫਿਰ ਮਰੇ ਦੀਵਾਨਾ। ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਬਾਕੀ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਤੱਕਿਆ ਨੇ, ਦੇਖ ਉਹਨਾਂ ਪਰ ਨਿਗਾਹ ਪਾਈ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਤਖਤੀ ਸਾਫ਼ ਹੋਏਗੀ। ਕੱਖ ਨਾ ਯਾਦ ਰਿਹਾ ਕਿਆ ਪੁੱਛਣ ਆਏ ਸੀ, ਛੁੱਟੀ ਹੋਈ ਗਈ ਕੱਖ ਨਾ ਲੱਭਾ। ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਆਪ ਨੇ ਪਕੜ ਕੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਔਰ ਨੂਰੋਂ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਚਲਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਨੂਰੋਂ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹਜ਼ਰਤੇ ਮੁਹਤਰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਸੈਯਦਨਾ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਹੀਨਾ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਨਾ ਰਬੀਉ ਸਾਨੀ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾਲ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲਮ ਨਾ ਇਹ ਗੁਲਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਯੋਮੇ ਵਿਸਾਲ ਹੈ। ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 11 ਤਾਰੀਖ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਰੁਖਸਤ ਹੋਈ। ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਗੁਲਾਮ ਆਬਾਦ ਹਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਮੁਹੱਬਤ ਪੈ ਗਈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਦ ਮਨਾਉਣੇ ਨੇ। ਵੀ ਦੱਸੋ ਹਾਜੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕੁਛ ਆਣੀ ਤਾਂ ਰੁਕਾ ਲਿਖੀ ਤਾਂ ਦਿੱਤਾ ਸਰ ਜਨਾਬ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਰ ਵੀ ਕਰੋ ਆਪੂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਸਾਂ ਜਿਤਨੇ ਆਏ ਹੋ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਕੁਛ DC SP ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਭੇਜਿਆ, ਇੱਕ ਦਿਲ 'ਚ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਿਲ 'ਚ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਲਾ ਨੇ ਵਲੀ ਔਰ ਉਸ ਅੱਲਾ ਨੇ ਵਲੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਾਲੀਮਾਤ ਪਰ ਅਮਲ ਕਰੀਏ। ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਖਤਸਰ ਮਹਿਫਲ ਇਤਨੀ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਗੱਲ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਣੀ, ਅਸਾਂ ਦੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੀ ਹੈ, ਫਲਾਣਾ ਆਤੇ ਹੈ ਤੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਫਲਾਣਾ ਆਤੇ ਹੈ ਤੇ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਫਲਾਣਾ ਆਤੇ ਹੈ ਤੇ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਉਹ ਬਾਸੀਆਂ ਮਾਰਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮਹਿਮਾਨੇ ਖਸੂਸੀ ਆਤੇ ਹੈ, ਮਹਿਮਾਨੇ ਖਸੂਸੀ ਫਿਰ ਕੀ ਸਾਰਾ ਮਾਹੌਲ ਤਕੜਾ ਪੈਣਾ ਗਾ ਮਮਾ ਲੈ ਨੇ ਸਲਾਮੇ ਆਜ ਜਾਨਾ
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله وصلاة دائمة بدوام ملك الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد تمام حضرات ایک دفعہ سورۃ فاتحہ شریف تین مرتبہ سورۃ اخلاص تب اللہ ختم کرتا ہوں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
اپنے دوستوں بزرگوں مطلب کسی نہ لنگر شریف کو نے ایک چھوٹی بیٹی مریم سے بات بھی سجایا دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کی کوئی مہمان نے اور ڈوم دعائیں مہمان بھائیوں نے اسے دعا کرنی ہے ماشاء اللہ کافی بندے دعا کے افسر تھا نا ماشاء اللہ یہ ابھی جو کلام مجید پڑھ کے ملکی کی ہے قرآن پاک کے چار ختم شریف ہیں متفر ایک سو بارہ پندرہ ہیں درود پاک میں چار ہزار دفعہ ہے اور درود متنجی کا جو ہے وہ دو سو مرتبہ سورہ محمد پچاس دفعہ پڑھی گئی ہے اور ابھی بھائی جمیل صاحب نے اور حاجی منظور صاحب نے مل کیا اور اس کے علاوہ بہت سارے دوستوں نے کلام مجید پڑھ کے حاجی صاحب کو مل کی ہے اور ابھی قاضی ذوالفقار شاکر صاحب بتا رہے ہیں کہ بہت سارے بھائیوں نے اور بہنوں نے بھی گیارہویں شریف کے لیے وہ حصہ ڈالتے رہتے ہیں اللہ رب العالمین تمام کے حصوں کو قبول و منظور دل سے اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی علی آمین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مختلف الملوان وتعاقب الحسران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا مالك الذكر جو كلام مجيد تمام احباب نے پڑھی ہے ختم شریف جہاں پر پڑھا گیا ہے قاری شفیق صاحب نے اور حافظ مشتبہ صاحب نے جو ختم شریف پڑھا تمام احباب نے جو کلام مجید پڑھی ہے ناچیز کی ملک جو کلام شریف پیش کی ہے آج کی اس میں اپنے پارک میں جن بزرگوں نے بچوں نے نوجوانوں نے جو حصہ ڈالا نا شریف پڑھی سرکار مدینہ علیہ السلام کی ناخوانی ہوئی بہت سارے بھائیوں نے بہنوں نے بھائی صاحب کے ساتھ تعاون فرمایا اور تبر و تعام جو احباب کی ضیافت کے لیے پیش جا رہا ہے ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور العالمین سرور کائنات وسلم کی بارگاہ میں حضرت عقیدت پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمایا نبی کریم علیہ السلام سب کے تمام انبیاء کرام نبی کریم علیہ السلام کے والدین کریمین ازواج مطہرات دنیا تھی یہ بات اہل بیت اطہار تمام صحابہ صحابیات کی بارگاہ میں عیدانہ طور پر پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رب العالمین حضرت آدم العالمین علیہ السلام سے لے کر آیت الکریمہ مومنین مومنات ہم سب کے عیدہ قریبا بالخصوص میزبان محفل جناب حاجی منظور حسین صاحب اور بھائی حاجی قاری ذوالفقار شاکر صاحب اور حاجی رشید صاحب ان کے والد گرامی اور بالخصوص ان کے خالو محترم حاجی رشید صاحب کے والد گرامی جناب حاجی سید محمد صاحب مرحوم مقبول کی روح کو بطور خاص پیش کرتے ہیں یا رب العالمین قبول و منظور آمین یا رب العالمین سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کے خوبصورت غلام حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد وہ ہمیشہ زندگی بھر مناتے رہے حاجی سید محمد صاحب کو یا رب العالمین کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما اور ان کے لخت جگر جناب حاجی رشید صاحب اور اپنے بھائی غلام مصطفیٰ صاحب اور حاجی رشید صاحب ان کے علاوہ جتنے بھی ان کے گھرانے کے افراد ہیں یا رب العالمین سب کو دین دنیا کی عزتیں اور سرفرازی جہاں پر بیٹھ کر ہم تیرا اور تیرے حبیب کریم علیہ السلام کا ذکر خیر کریں یا رب العالمین اس گھر میں بے پناہ رحمتیں برکتیں عطا فرمائیں اور جس بچی عزیزہ مریم نے اس دکان کو اس گھر کو سجایا یا رب العالمین دنیا کی عزتیں عطا فرما اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کے صدقے سے اس کو اپنی پوری زندگی میں کامیاب و کامران فرما الہ العالمین جتنے گھروں کے حضرات تشریف فرما سب کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما دین دنیا کی عزتیں عطا فرما سب کے گھروں سے مصیبتیں پریشانیاں نحوستے دکھ درد دور فرما دے حاجی امام دین صاحب ہاں جی تو وہ دنیا میں نہیں ہے یا رب العالمین حاجی امام دین صاحب جو حاجی سید محمد صاحب کے ساتھ گیارہویں شریف کے لیے تعاون فرمایا کرتے تھے آج وہ بھی دنیا میں نہیں ہے یا رب العالمین کرم فرما ان کو بھی کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما الہ العالمین تو نے جو اولادیں کسی کو دی ہیں وہ بھی امتحان ہے وہ اور کسی کو نہیں دی تو بھی تیرا امتحان ہے تو کرم فرما دے اگر تو نے اپنے نبی حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو 90 سال کی عمر میں بیٹا عطا فرمایا یا رب العالمین کو کرم فرما ہمارے بھائی حاجی منظور حسین صاحب کو صالح نرینہ اولاد کی نصیب فرما یا رب العالمین تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں صالح نرینہ اولاد نصیب فرما دے جتنے بھائیوں کی بہنوں کی اولاد نہیں یا رب العالمین صالح نرینہ اولاد نصیب فرما دے تین دنیا کی عزتیں نصیب فرما دے یا رب العالمین اپنے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کے صدقے سے
جو ہم مانگ رہے ہیں ہمارے حق میں بہتر وہ بھی نصیب فرما, جو مانگنے سے ہماری زبان قاصر ہے بن مانگے نصیب فرما. یا رب العالمین, پیارے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کی صدقے سے ہم تیری بارگاہ میں التجا پیش کرتے ہیں. بیماروں کو شفا نصیب فرما. سائیں ارشد صاحب کے والدین بیمار ہیں, یا رب العالمین کو شفا کلی نصیب فرما. الہ العالمین دین دنیا کی عزتیں عطا فرما دے. شاکر صاحب کے بچے اور یہاں جو بچے اولڈم سے آئے ہوئے ہیں اور حاج صاحب کے دیگر مہمان جو اولڈم سے تشریف لائیں, یا رب العالمین دین دنیا کی عزتیں عطا فرما. جتنے گھروں کے حضرات یہاں تشریف لائیں, یا اللہ سب کو عزتیں عطا فرما. اور گنگول شریف والے صوفی عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ مغفور, یا رب العالمین کی مغفرت و بخشش فرما. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کے صدقے سے ان کی قبر کو جنت کا خوبصورت باغ بنا دے. اللهم یا رب بجای نبیک المصطفی و رسولک المرتضی طائر قلوبنا من کل وسو یباعدنا عن مشاهدتک و محبتک وامتنا على سنتی والجماعت والشوق الى لقائک یا ذا الجلال والاکرام. یا رب العالمین, ہمارے بھائی قاری مفکار شاکر صاحب ہماری ان تمام محافل کی یہ رونق ہیں, ان کو الہ العالمین دین دنیا کی عزتیں عطا فرما دے, ان کے بچوں کو نیک بنا دے, اور بالخصوص ان کی جو آرزو ہے, دلینہ خواہش ہے, ان کے بچوں کو حافظ قرآن با عمل عالم بنا دے. آمین. صلی اللہ تعالی علی حبیبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.